कैंडिड तरीके से बड़े स्ट्रॉन्ग अल्फाज में एक करारदाद के साथ दुनिया को पैगाम दिया। उस करारदाद को फाइनलाइज करने में मैं फिर दोबारा तमाम जितने पार्लिमानी लीडर्स हैं, जितनी जमातें हैं इस हाउस में, और बिलखसूस लीडर ऑफ द अपोजिशन लॉ मिनिस्टर साहब और जो दूसरे साथी थे शहरी रहमान साहिबात, जितने भी साथी थे, हमने खुल के जो ड्राफ्ट बनाया गवर्नमेंट की तरफ से, फॉरेन मिनिस्ट्री ने, उस पर हमने अफ़हाम व तफ़हीम के ज़रिए और हर एक ने अपना उसमें हिस्सा डाला और उसको एक कॉम्प्रिहेंसिव मैसेज बनाकर तमाम के बिहाफ पे मैंने इस हाउस में पेश किया और यूनानिमसली उसको पास किया गया। मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत ही काबिल तारीफ़ और ये तारीख़ में लिखा जाएगा एक परफॉर्मेंस है इस हाउस की जो होनी चाहिए और जो होती है अल्हम्दुलिल्लाह जब भी ज़रूरत होती है। तो मैं दूसरे नंबर पे तमाम साथियों का जो मेरे दाएं हैं या जो मेरे बाएं हैं, जिन्होंने अपने अपने ख़यालात जज्बात का इज़हार किया, मैं उनका भी खराज तहसीन पेश करता हूँ कि जहाँ कौमी सलामती का मसला आया तो सियासत को सब ने एक तरफ रख के मुल्क की और अपने सूबों की अपनी अपनी नुमाइंदगी करते हुए एक बड़ा मुफस्सल, बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव, बड़ा अनएम्बिगुअस मैसेज दिया कि जब मुल्क की सलामती होगी तो हम सब अल्लाह के फजल व करम से एक है। मैं तफसील जाए बगैर जो कुछ हुआ था वो मैंने तमाम इस हाउस में करारदाद पेश करते हुए उस वक़्त तक की तफसील पेश कर दी थी और रिकॉर्ड पे भी है। लेकिन उस करारदाद पास होने से अब तक क्या किया है वो मैं ब्रीफली अपने साथियों को शेयर कर लेता हूँ। इस वक्त तक हमने सऊदी अरेबिया, अमारात, यूएई, कतर, चाइना, यूनाइटेड किंगडम, टर्की, अज़रबैजान, कुवैत, बहरीन और हंगरी के इन कंट्रीज़ के जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं उनके साथ, मासवाए कतर जिनके प्राइम मिनिस्टर के साथ मेरी बात हुई, और एक दो कंट्रीज़ हैं जहाँ डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, मतलब यूएई है, वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं। तो इनको हमने, ये हमारे बड़े करीबी ममालिक हैं, बड़े दोस्त ममालिक हैं, इनको मैंने ज़ाती तौर के ऊपर आई वॉक दम थ्रू व्हाट हैपेंड, इंडिया की साइकी, इंडिया की हिस्ट्री, और उसके साथ साथ जो हमारे खदशात हैं कि इंडिया के क्या अज़ाइम पॉसिबल हो सकते हैं इन दी लाइट ऑफ पास्ट हिस्ट्री। पुलवामा हुआ तो 370 आर्टिकल को ख़त्म कर दिया गया, एक जो इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर है उसको इंडियन यानी यूनियन टेरिटरी का हिस्सा बना दिया गया। तो वो इस तरह के इस दफ़ा जो सोच है हमारी वो ये है कि शायद, क्योंकि ये 2-2.5 साल से लगे हुए हैं, कभी कहते हैं कि कुछ हालात चेंज हो गए हैं, कभी कुछ ट्रीटी जो है वो बाइंडिंग होती है, वो हालात चेंज होने से या उसमें लिखा है कि ना ये ख़त्म हो सकती है ना ये तब्दील हो सकती है, अनलेस के दोनों पार्टीज़ उसको एग्री करें और उस पर इत्तफाक करें। तो मुझे यानी इस पर शक है और अक्सर लोगों को शक है कि शायद इस ट्रीटी को करने के लिए तमाम ड्रामा रचाया गया, और लेकिन ऑब्वियसली हमारे पास ये सबूत नहीं है कि उन्होंने ड्रामा रचाया। जैसे हम कहते हैं कि पाकिस्तान का इसमें अल्हम्दुलिल्लाह कोई हाथ नहीं है, तो हम बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में कोई हाथ नहीं है। तो ये इन ममालिक के साथ अभी लंबी लिस्ट है, कुछ ममालिक ख़ुद रब्ता कर रहे हैं बात करने के लिए, कुछ को हमने मैसेज दिए हैं। तो जो अवेलेबल होते जा रहे हैं उनके साथ तफसील से गुफ्तगू हो रही है, उनको शेयर किया जा रहा है, कॉन्फ्रेंस में लिया जा रहा है। जो मैंने अर्ज़ किया था कि हम करेंगे और अब तक जो प्रोग्रेस है वो मैंने शेयर की है। आपने देखा कि और हम उसको एक बड़े ब्रीफ एब्रिज फॉर्म में जो गुफ्तगू होती है उसको कौम को शेयर कर रहे हैं थ्रू यानी फॉरेन मिनिस्ट्री के ट्विटर हैंडल के साथ,
اس کو میڈیا کو ڈسٹریبیوٹ کیا جاتا ہے تاکہ قوم کو پتہ ہو کہ کس کے ساتھ بات ہو رہی ہے اور کیا بات ہو رہی ہے. اس کا جو مین کرکس ہے, ان کی جو مین جو اس کا خلاصہ ہوتا ہے, وہ ہم ساتھ ساتھ شیئر کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ چائنا اور اپنا ترکیہ نے انہوں نے بڑا ایک کلیئر سٹینس لیا ہے, اور وہ چائنا کا سٹینس, میری سنڈے کو بات ہوئی, وزیر خارجہ جو چائنا تھے وہ برکس کی میٹنگ کے لیے برازیل جا رہے تھے اور اس وقت قزاقستان میں تھے. بڑی تفصیل سے بات ہوئی, آئی واکڈ ہم تھرو, اور انہوں نے بالکل ایشورنس دی آل ویدر فرینڈ ہونے کے ناطے, بردرہڈ کے ناطے, آئرن کلیڈ بردر ہونے کے ناطے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ہمیں خوشی ہے. انہوں نے یہ بالکل کہا, دیٹ مینس کہ دنیا دیکھ رہی ہے کہ یہ ہاؤس بھی کیا کر رہا ہے, کہ آپ یونائٹڈ ہیں اور یہ وقت کی ضرورت ہے اس حوالے سے. تو چائنا کی سٹیٹمنٹ کل ان کے فارن آفس ایشو ہو چکی ہے, بالکل پاکستان میں بھی چھپی ہے, کہ انہوں نے کیٹیگوریکلی انہوں نے اپنے جو ہمارے بردرہڈ, ہمارے جو تعلقات ہیں صدیوں اپنا دہائیوں کے, اس کو انہوں نے ریٹریٹ کیا ہے. ترکی کے حوالے سے بھی جناب ان کے وزیر خارجہ کی میری بات ہوئی, وہ اس وقت قطر فلائی کر رہے تھے, تو انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں بتائیں ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں ساری چیز. تو میں نے کہا کہ ہم نے جو کچھ کیا, میں نے کہا پہلے دن ہم نے فوری جو ریاکشن دیا, ریکارڈ میں موجود ہے, میں نے کہا تھا ٹٹ فار ٹیٹ کریں گے, جو کیا ہے اس کے ساتھ اتنا ضرور کریں گے. لیکن میں نے کہا کہ جو ہماری رپورٹس ہیں اور جو ہماری فیڈ بیک ہے, جو ہماری انٹل انپٹ ہے, وہ انڈیکیٹ کرتی ہے کہ یہ کوئی ایسکیلیٹری موو کو بھی کنسیڈر کر رہے ہیں. تو میں نے کہا یہ آپ کا یہ ذمہ داری ہے دوست ہونے کے ناطے, یہ ہم پہل نہیں کریں گے, لیکن اگر کسی نے کیا, اگر انڈیا نے یہ کام کیا, تو اس دفعہ ٹٹ فار ٹیٹ ہی ہوگا, اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جائے گا انشاءاللہ. اسی طرح جناب چیئرمین, ڈپلومیٹک کور کا میں نے وعدہ کیا تھا, وہ تمام بریفنگز ہو چکی ہیں ڈپلومیٹک کور کی, فارن سیکرٹری صاحبہ نے اور ہماری ٹیم نے ان کو بلا کے فارن آفس میں, دفتر خارجہ میں پوری طرح تفصیل سے ان کو بھی واک تھرو کیا ہے. آج جب میں ہاؤس میں آیا ہوں تقریباً 6:30 بجے ISPR ایویڈنس کے ساتھ ایک بریفنگ قوم کو دے رہا تھا تاکہ لوگ شواہد بھی دیکھیں. تو میں چونکہ یہاں تھا میں نے نہیں دیکھا, لیکن میرے علم میں تھا. اور یہ ہے کہ ہمیں اس وقت اپنے آپ کو گلوبلی انگیج رکھنا ہے. انڈیا فیل ہو گیا, میں نہیں کہہ رہا, انڈیا کے اپنے سیاستدان کہہ رہے ہیں کہ انڈیا فیل ہو گیا کوئی نیریٹو بنانے میں, کوئی ثبوت دینے میں. اور آج میں نے خود دیکھی ہیں ان کے سینئر پولیٹیشنز کی ٹویٹس جو کہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں مودی صاحب کو ریزائن کرنے کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنا جو سفارتکاری کا ذمہ داری ہے اس کو ہمارا نبھانا ہمارا قومی فریضہ ہے, اور اس ہاؤس کی جو انپٹ ہے میں اس کے لیے بے حد ان کا مشکور ہوں. انڈس واٹر ٹریٹی چونکہ ایک بہت ہی سینسٹیو معاملہ ہے, اور ان کا ایک خط 28 اپریل کو آیا, اس میں بھی انہوں نے 24 اپریل کو یہ واقعہ ہو چکا تھا, ایک خط آیا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈیمارش میں انڈس واٹر ٹریٹی کا ذکر نہیں ہے, لیکن ایک خط آیا, اس میں لکھا گیا کہ جی حالات بدل چکے ہیں, جب ٹریٹی ہوئی ہے یہ ہو گیا وہ ہو گیا ہے, اینڈ وی ول پٹ ان ابینس, یعنی میں نے جو کہا نا جس کا شک تھا انڈس واٹر ٹریٹی. تو یہ 65 کی جنگ میں IWT معطل نہیں ہوئی, اب پٹ ان ابینس نہیں ہوئی, یہ 1971 کی جنگ میں نہیں ہوئی. یہ ایک نئی چیز ہے جو کہ لگتا ہے ایز اے سیٹ کہ میرے پاس اس وقت ہمارے پاس ثبوت نہیں ہے کہ یہ واقعی ہے, لیکن آفٹر آل انالیسس اسی کا نام ہے کہ بھی آپ نے جب پلوامہ کا ڈرامہ کیا اور پاکستان کو ثابت نہیں کر سکے تو اس میں نکلا کیا کہ آنن فانن بڑی جلدی اس کے بعد انہوں نے آرٹیکل 370 کو ختم کیا اور اس کو ہڑپ کرنے کی کوشش کی. اور پاکستان انشاءاللہ ان کی جو سیلف ڈٹرمینیشن کی ریزولوشنز ہیں UN کی, OIC کی,
اس کو آج بھی اسی طرح ان کی سینٹرٹی ہے. یہ یونیلیٹرلی ایسے فیصلے نہیں ہوتے، نہ ہونے چاہیے. تو ہمیں اس پہ شک ہے، چونکہ یہ شاید یہ جنگ چلے گی، لیٹ سے کہ یہ چیز سیٹل بھی ہو جاتی ہے، تو انڈس واٹر ٹریٹی تو نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے کیٹیگوریکلی ان رائٹنگ پریس ریلیز میں کہہ دیا ہے، which was the consensus feeling of the entire membership of the National Security Committee under the chairmanship of Prime Minister Shehbaz Sharif, کہ یہ ہمارے لیے it will tantamount to act of war. اگر آپ نے ہمارے پانی کے ساتھ کوئی گڑبڑ کی، یہ تو پیپر پہ ہے نا، ان ابینس